हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू अहले बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज। खुश आमदीद बच्चों। आज हम पढ़ने जा रहे हैं ज़बान अव्वल उर्दू से जमात चाहरों से नमाज सबक, जिसका नाम है फूलों की ख्वाहिश। फूलों की ख्वाहिश, फूलों की ख्वाहिश किसे नहीं होती है? हर किसी को फूलों की ख्वाहिश होती है ना। फूल पसंद है आप लोगों को भी ना? रंग बिरंगे फूल, किसी को मोतिया, किसी को गुलाब, किसी को चमेली, किसी को मोगरा। मुख्तलिफ़ फूल मुख्तलिफ़ लोगों को पसंद होते हैं। तो हर किसी की ख्वाहिश होती है कि वो फूल पहने, फूलों के साथ रहें। तो ये सबक है फूलों की ख्वाहिश। शादी का घर था, सब रिश्तेदार आ चुके थे। घर में गहमा गहमी थी। रात के 11 बज रहे थे। सब रात के खाने से फारग हो चुके थे। खाला जान एक के बाद दीगर लड़कियों के हाथों पर मेहंदी के नक्श डाल रही थीं। खालाजाद बहन दरख्शां और सबा एक दूसरे की अच्छी सहेलियां थीं। दोनों अपनी बारी के इंतज़ार में एक कोने में बैठी आपस में बातें कर रही थीं। क्या थी? शादी का घर था। अक्सर शादी के घर में सब रिश्तेदार जमा होते हैं ना। हालांकि रात के 11 बज चुके थे। सब खाने से फारग हो गए थे, रात के खाने से, और खाला जान सबको मेहंदी डाल रही हैं। सब लड़कियों को मेहंदी लगा रही थी। अब एक के बाद एक अपना नंबर आने का इंतज़ार कर रहे थे। इसी दौरान दरख्शां और सबा दोनों खालाजाद बहनें थीं। वो दोनों भी एक तरफ बैठकर बातें कर रही थीं आपस में। अब सबा क्या पूछती है? तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही? दरख्शां ने जवाब दिया, बहुत अच्छी, अल्हम्दुलिल्लाह, हर इम्तिहान में अव्वल आ रही हूँ। और तुम्हारी पढ़ाई का क्या हाल है? सबा, सब तो ठीक है, मगर रैंक के मामले में मैं तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सकती। मेरी ख्वाहिश है कि काश मैं भी अव्वल आऊँ। दरख्शां, अरे हाँ, तुम्हारी इस ख्वाहिश पर मुझे याद आया, 2 दिन पहले मैंने एक अजीब सा ख्वाब देखा था। सबा, वो कैसा ख्वाब? दरख्शां, मैंने ख्वाब में देखा कि सुबह का सुहाना वक्त है। मैं एक बाग में हूँ जिसमें चारों तरफ तरह तरह के फूल खिले हुए हैं। ठंडी ठंडी हवा के झोंकों से डालियां झूम रही हैं। वो आपस में एक दूसरे से अपनी अपनी ख्वाहिश बयान कर रहे हैं। सबसे पहले गुलाब का फूल तमाम फूलों पर एक नज़र डालता है। इसी वक्त चमेली की एक नन्ही सी कली आँख खोलकर उसे देखती है। तब गुलाब इससे कहता है, यहाँ तक तो हमने देखा, शादी का घर है। शादी के घर में सब मेहमान आए हुए हैं। सब रात का खाना खाने के बाद 11 बजे सब बैठे हैं। खाला जान सबको मेहंदी लगा रही हैं। एक के बाद एक तमाम लड़कियों को मेहंदी लगा रही। इसी असना सबा और दरख्शां दोनों, जो आपस में खालाजाद बहनें भी थी और सहेलियाँ भी थीं, अपनी आपस में बात कर रही हैं। अपनी अपनी स्टडीज़ के बारे में बात हो रही है। तो उसी वक्त दरख्शां एक ख्वाब बयान करती। सबा को कहती है कि मैंने एक ख्वाब देखा रात में। एक बाग है, बहुत खूबसूरत बाग है, जिसमें ठंडी ठंडी हवा के झोंकों से डालियां झूम रही हैं। वो आपस में एक दूसरे से ऐसा लग रहा है कि अपनी अपनी ख्वाहिश बयान करें। एक डाली जब झुक के दूसरी डाली के करीब आती है तो ऐसा दिख रहा है वो लोग आपस में बातें कर रहे हैं। सबसे पहले गुलाब का फूल तमाम फूलों पर नज़र डालता है। इसी वक्त चमेली की एक नन्ही सी कली आँख खोलकर इसे देखती है। मतलब कि चमेली की कली फूल बन रही है, खिल रही है। तब यहाँ से दूसरा मोड़ देखिए, गुलाब चमेली वगैरह की बातें सुनिए। तब गुलाब उससे कहता है, खिल गई नन्ही कली, तुम भी फूल बन गई। गुलाब चमेली की कली से कह रहा है, खिल गई, अब तुम अभी तक कली थी, अभी फूल बन गई हो। चमेली, जी हाँ, सब कलियाँ फूल बन गईं, चारों तरफ खुशबू ही खुशबू, रंग ही रंग हैं। क्या कह रही है चमेली? जी हाँ, सब कलियाँ अब फूल बन गई हैं, चारों तरफ फूल ही फूल हैं। मोगरा, अब यहाँ पर मोगरा अपनी बात करता है। अब तक गुलाब और चमेली में बात हो रही थी, अब यहाँ पर मोगरा का इजाफा हुआ है। लेकिन मोगरा पूछ रहा है, लेकिन कितनी देर की खुशबू और कितनी देर का रंग? अभी कोई आएगा और हमें तोड़ ले जाएगा। ज़रा सी देर के लिए हमारी खुशबू सूंघेगा, फिर फेंक देगा। लोगों से मोगरा बहुत चिढ़ा हुआ है। वो कहता है कि कितनी देर की खुशबू है ये? अभी हम फूल बने हैं, कोई और, कितनी देर हमारा ये रंग रहेगा? थोड़ी देर में कोई आएगा और हमें डाली से जुदा कर देगा, मतलब तोड़ लेगा। थोड़ी देर खुशबू सूंघेगा और उसके बाद फेंक देगा। ये सुनकर गुलाब जवाब देता है, हम उस दुनिया को रंग और खुशबू से भर देने के लिए ही तो भेजे गए हैं। अब किस फूल को कौन तोड़ेगा और इसे कैसे इस्तेमाल करेगा, ये हम नहीं जानते, ना ही ये हमारे बस में। गुलाब कह रहा है कि हम तो पैदा ही इसलिए किए गए हैं कि दुनिया को रंग और खुशबू से भर दें। मुख्तलिफ़ फूलों की खूबसूरती अलग अलग होती है ना।
اس کی خوشبو بھی الگ ہوتی ہے، اس کا رنگ بھی الگ ہوتا ہے۔ تو ہمارا کام کیا ہے، گلاب سمجھا رہا ہے کہ ہمارا کام یہی ہے کہ ہم اپنے رنگ اور خوشبو سے دنیا کو بھر دیں۔ اور یہ بھی ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کو کون توڑ کے لے جائے گا اور کیسے استعمال کرے گا، یہ ہم بھی نہیں جانتے، نہ ہی یہ ہمارے بس میں ہے کہ کوئی ہمیں نہ توڑے یا نہ لے جائے۔ گیندا، اب یہاں پر گیندا گفتگو میں شامل ہو رہا ہے۔ گیندا کیا کہتا ہے، کاش یہ ہمارے بس میں ہوتا، جیسی ہماری خواہش ہو ویسا ہی ہوتا۔ گیندا کہہ رہا ہے کہ کاش یہ ہمارے بس میں ہوتا، ہماری جیسی خواہش ہے ہم اسی جگہ جاتے، جیسا کہ لڑکیوں کے ہاتھ میں پہننے، گلے میں پہننے کی گجروں میں، یا پھر دلہا دلہن کے سہروں میں، یا کوئی اور لوگوں کے ہاروں میں ہم پروئے جاتے، یا کسی اچھے لوگوں کے ہاتھوں ہم توڑے جاتے، یا پھر ہم کسی مزار پہ جاتے۔ یہ تو ہم نہیں جانتے۔ کاش اگر ایسا ہوتا کہ ہم ہماری خواہش کے مطابق ہم کو جہاں جانا ہے ہم جا سکتے، مگر ایسا تو نہیں ہوتا۔ چمیلی، تو بتائیے نا آپ سب کی کیا خواہش ہے؟ اب چمیلی پوچھ رہی ہے کہ اب بتائیے کہ آپ لوگوں کی خواہش کیا ہے، آپ لوگ کیا چاہتی ہیں، کہ کہاں جانا چاہتی ہیں، کس کے ہاتھ میں جانا چاہتی ہیں؟ اب گیندا جواب دے رہا ہے، سنا ہے آج ہمارے شہر میں کوئی معزز مہمان آنے والے ہیں، پھولوں سے ان کا استقبال کیا جائے گا۔ میری خواہش ہے کہ جو ہار ان کے گلے کی زینت بننے والا ہے اس میں مجھے گوندا جائے، سارا شہر مجھے دیکھے اور میں اپنی اس عزت پر ناز کروں۔ گیندا کہتا ہے کہ سنا ہے کہ آج شہر میں کوئی معزز شخص آنے والا ہے، اس کا استقبال پھولوں سے کیا جائے گا۔ میری خواہش یہ ہے کہ جو ہار اسے پہنایا جائے اس میں مجھے گوندا جائے، اور تاکہ سارا شہر مجھے دیکھے اور میں اس عزت افزائی پر ناز کروں۔ چمپا، اب اس گفتگو میں چمپا بھی شامل ہو گئی، کہتی ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ مجھے کوئی پیاری سی بچی توڑ کر لے جائے اور اپنے بالوں میں لگائے۔ چمپا کیا کہتی ہے کہ اس کا دل چاہتا ہے کہ اسے کوئی چھوٹی سی پیاری سی بچی توڑ کے لے جائے اور وہ اپنے بالوں میں لگائے۔ ذرا سوچو اس کے بالوں میں میری سج دھج کیسی ہوگی، کہ لڑکی کے بالوں میں میں کتنی خوبصورت دکھوں گی، کتنی اچھی دکھوں گی، ذرا سوچ کے ہی دیکھو بول کے چمپا کا ہے۔ موگرا، اب موگرا کہہ رہا ہے، میں تو یہی دعا مانگتا ہوں کہ کسی دولہے یا دلہن کے سہرے میں مجھے گوندا جائے تاکہ میری خوشبو سے اسے زندگی بھر یاد رہے۔ موگرا کیا کہتا ہے کہ میں تو ہمیشہ یہی دعا کرتا ہوں کہ میں کسی دولہے یا دلہن کے سہرے میں گوندا جاؤں جس کی خوشبو اسے زندگی بھر یاد رہے۔ چمیلی، اب چمیلی گلاب سے مخاطب ہو کر کہہ رہی ہے، آپ بھی تو بتائیے کہ آپ کی آرزو کیا ہے؟ گلاب، میری آرزو سن کر شاید آپ سب کو ہنسی آ جائے۔ گلاب کہتا ہے کہ شاید میری خواہش، میری آرزو سن کے آپ تمام کو ہنسی آ جائے۔ چمیلی، آپ تو پھولوں کے راجا ہیں، پتہ تو چلے کہ راجا کی کیا خواہش ہے۔ تمام پھولوں کا راجا گلاب کو کہتے ہیں نا، تو وہی چمیلی کہہ رہی ہے آپ تو پھولوں کے راجا ہیں، آپ بتائیے کہ آپ کی کیا خواہش؟ گلاب، میں چاہتا ہوں کہ مجھے اس راستے پر ڈال دیا جائے جہاں سے وطن کی حفاظت کے لیے جانے والے فوجی گزرتے ہیں۔ گلاب دیکھیے کتنی اچھی بات بتا رہا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ اسے اس راستے پر ڈال دیا جائے جہاں سے وطن کی حفاظت کرنے والے فوجی گزرتے ہیں، اسے روندتے ہوئے فوجی آگے بڑھیں، کیونکہ وہ لوگ وطن کی حفاظت کے لیے جا رہے تھے، تو اس کی خوشبو کے ساتھ اس کو رونتے ہوئے جائیں گے تو اسے خوشی ملے گی۔ میں ان بہادر سپاہیوں کے قدموں تلے کچلا جاؤں، روندا جاؤں اور اسی خاک میں گھل مل جاؤں۔ کیا کہتا ہے، کتنی پتے کی بات بتا رہا ہے گلاب کہ میں اس راستے سے، جس راستے سے فوجی گزرتے ہوں اس راستے پر مجھے ڈال دیا جائے، میں ان سے کھندلا جاؤں، روندا جاؤں، وہ لوگ مجھے کھندلتے ہوئے رونتے ہوئے جائیں اور میں اسی خاک میں، مطلب کہ اپنی وطن کی خاک میں گم ہو جاؤں، مل جاؤں۔ گلاب کی خواہش سن کر سارے پھول جھوم اٹھے اور پورا باغ خوشبو سے مہکنے لگا۔ گلاب نے اتنی اچھی بات کہی تھی کہ گلاب کی خواہش سن کر سارے پھول جھوم اٹھے اور باغ خوشبو سے مہکنے لگا، تمام پھولوں کی خوشبو سے باغ مہکنے لگا۔
پھر میری آنکھ کھل گئی۔ اتنا کہہ کر درخشاں کچھ سوچنے لگی۔ درخشاں جو اپنا یہ خواب صبا کو سنا رہی تھی، اس نے کہا کہ اتنا دیکھی میں، اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی اور میں نیند سے بیدار ہو گئی۔ یہ اتنا کہتے ہوئے درخشاں کچھ سوچنے لگی۔ درخشاں نے اپنا خواب تو صبا کو بیان کر دیا پورا، پھر وہ کچھ سوچنے لگی۔ اب صبا پوچھ رہی، واہ کیا خواب ہے، کیسی انوکھی خواہش ہے ان پھولوں کی۔ صبا نے کہا کہ واہ کیا خواب ہے، کیسی انوکھی خواہش ہے ان پھولوں کی۔ خالہ جان نے آواز لگائی، بچوں آؤ جلدی سے مہندی لگوا لو، مجھے اور بھی کام ہیں۔ اب وقت ہو گیا تھا کہ درخشاں اور صبا کی باری آ گئی تھی۔ خالہ جان آواز دینے لگی، آؤ بچوں جلدی سے مہندی لگا لو، مجھے اور بھی کام ہے۔ درخشاں اور صبا اٹھ کر خالہ جان کے پاس جا بیٹھی۔ اب درخشاں اور صبا مہندی لگانے کے لیے خالہ جان کے پاس جا بیٹھے۔ یہیں پر سبق ختم ہوتا ہے۔ شکریہ۔